बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम में फ़ैसला आपका। आप देख रहे थे कि इस वक्त सारी नज़रें वाशिंगटन पर हैं, जहाँ पे गज़ा अमन बोर्ड का इजलास शुरू हो चुका है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने तमाम ममालिक के साथ जो है वो बातचीत की है और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी इस मौके पर मौजूद हैं। उनकी तारीफ़ भी की है, फील्ड मार्शल की तारीफ़ की है, पाकिस्तान इंडिया जंग, और आज उन्होंने तादाद जो तैयारों की है वो 11 बता दी है। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को बहुत पसंद करते हैं, फील्ड मार्शल की उन्होंने बहुत तारीफ़ की है, लेकिन जो ट्रेड है वो उसके ऊपर उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया को कहा, मनाया कि वो जो है पीस डील करें या जो अमन है वो कायम करें। अच्छा, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लेकिन साथ ही साथ में दूसरी जो पाकिस्तान की खबरें हैं उसमें आज अलीमा खान साहिबा ने एक ऑफ़र दी है डील के हवाले से, और उन्होंने ये कहा है कि हम नाम नहीं लेंगे किसी का, अगर इमरान खान साहब को शिफा हॉस्पिटल जो है, शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल, वहाँ पर उनको मुंतकिल कर दिया जाता है। याद रहे कि इससे पहले भी अलीमा खान साहिबा ने एक डील की ऑफ़र की थी। उस वक्त उन्होंने क्या कहा था वो ज़रा सुनिएगा। हमारे साथ आके हमारे साथ बात करें। एक दफा हमें आज तक 2 साल में ये नहीं पता चला आपको हमारे भाई से चाहिए क्या है, आप मांग क्या रहे हैं, आप बताएं वो क्या चीज छोड़े तो आप उसको रिहा करेंगे। हम मेज के ऊपर हमारे साथ बैठ जाएं, हम तैयार हैं। गिव एंड टेक करना चाहते हैं, हमें बता दें इमरान क्या गिव करे और आपको क्या चाहिए। इंशाल्लाह हम आपको यकीन से कहते हैं जो ईमानदारी से जो चीज होगी हम आपके साथ बातचीत करेंगे। ये मई के अंदर जो है वो अलीमा खान साहिबा ने ऑफ़र की थी और ये कहा था कि कोई बात करने के लिए आप तैयार हैं तो हम भी तैयार हैं। अब जबकि उन्होंने आज ये भी एतराफ़ किया कि मोहसिन नकवी साहब शिफा हॉस्पिटल ले जाने के लिए तैयार थे, उन्होंने हमसे बात की, लेकिन हमें उनकी बात पे यकीन नहीं आया। दूसरी जानिब आज फिर कहा है कि अगर आप ये बात करते हैं कि उनको ले जाया जाएगा हॉस्पिटल तो हम किसी शख्सियत का नाम नहीं लेंगे, और उन्होंने इशारा फील्ड मार्शल की तरफ किया। दूसरी जानिब अता तारड़ साहब और राना सनाउल्लाह साहब भी आमने सामने। राना साहब ने एक स्टेटमेंट दिया जिसमें उन्होंने कहा कि 2 बार डील की ऑफ़र की गई थी इमरान खान साहब को, लेकिन उन्होंने ख़ुद इनकार कर दिया, और उसके बाद उन्होंने वजाहत भी की कि संगजानी पे मामला तय हो रहे थे 24 नवंबर को, लेकिन इमरान खान साहब को यकीन दिलाया गया कि बहुत सारे लोग बाहर मौजूद हैं, लिहाजा उन्होंने इस चक्कर में आके ये डील जो है वो नहीं की। जबकि अता तारड़ साहब ने स्टेटमेंट दिया और फैसल वावडा साहब ने भी, दोनों ने ये कहा है कि किसी किस्म की कोई डील की खबर नहीं थी। क्या मामला चल रहे हैं और कहाँ तक जाएंगे, इन सारे मामलात के ऊपर बात करेंगे। रिहाई फोर्स जो है उसका भी ऐलान कर दिया है, कल आपने देखा सुहेल आफरीदी साहब ने, और इसका पस मंज़र बड़ा दिलचस्प है जो कि हम प्रोग्राम में आगे जाके बताएंगे आपको। लेकिन एक रिहाई फोर्स जो थी ये बनाई गई थी जरदारी साहब को रिहा करवाने के लिए, जिसका बाद में रिहाई कमेटी नाम रख दिया गया था। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसी नाम को उठाया है, और अब क्या ये फोर्स उससे मुख्तलिफ होगी, क्योंकि उस फोर्स का काम ये नहीं था जो कि यहाँ पर अभी समझा जा रहा है। क्या वाकई ये फोर्स होगी जो कि रिहाई के लिए कोशिश करेगी और इसका मैंडेट क्या होगा, इन सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। तैमूर झगड़ा साहब हमारे साथ मौजूद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब मुसद्दिक मलिक साहब मौजूद हैं जो कि वफाकी वज़ीर हैं माहौलियात के, और हमारे साथ मौजूद हैं मज़हर अब्बास साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मज़हर साहब, आपके साथ आपसे ही शुरू करती हूँ। सबसे पहले ये तो बताइएगा कि ये जो रिहाई फोर्स का प्रोग्राम अब बना रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपको लगता है, आप माजी में जरदारी साहब के लिए भी फोर्स बनाई गई, फिर वो कमेटी बन गई थी, लेकिन क्या आपको लगता है ये इफेक्टिव होगी? नहीं, मुझे नहीं लगता। मेरा ख्याल है ये बहुत मैं वो बात नहीं करना चाह रहा, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये बड़ा डेंजरस ट्रेंड है। और क्योंकि हमने मादी में देखा है, सिर्फ जरदारी रिहाई कमेटी का आपने जिक्र किया, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पहली मरतबा हाई कोर्ट से सज़ा हुई थी, सज़ाए मौत, तो पीपल्स पार्टी के जो कारकुन थे उनमें काफ़ी बेचैनी थी, और क्योंकि जो उस वक्त मरकज़ी मजलिस आमला थी पीपल्स पार्टी की, वो कोई कॉल नहीं दे रही थी, और लोगों को ये तशवीश होनी शुरू हो गई कि पार्टी की लीडरशिप कोई मौक़िफ़ क्यों नहीं इख्तियार कर रही। तो उस वक्त एक पीपल्स एक्शन कमेटी बनी थी जिसमें राजा अनवर साहब भी थे, जिसमें मुश्ताक लाशारी भी थे, जिसमें मसरूर हसन भी थे, और बहुत से लोग थे। और उस एक्शन कमेटी ने फिर जो लीडरशिप को एक तरफ रखा, और उन्होंने फिर कोई अपना, जिसमें गिरफ्तारियां देना, इवन जो खुदसोजी वाले वाक़यात हुए वो भी सारे एक्शन कमेटी के उसमें थे। उसमें तो वो खुद एक एक्शन कमेटी बनी थी, और वर्कर्स ने बेसिकली पार्टी को टेक ओवर कर लिया था एक तरीके से, क्योंकि और ज़ाहिर है बेगम नुसरत भुट्टो की उस तरीके से उनको सपोर्ट हासिल थी।
اور جو اس کے بعد پھر ایک اور ایکسٹریم ہم نے وہ بھٹو کی پھانسی کے بعد دیکھی جو ہمیں ہائی جیکنگ کی صورت میں نظر آتی ہے اس میں. تو اب یہ جو اس وقت نظر آ رہا ہے ایسا لگ رہا ہے, اب دیکھیں علیمہ خان کا اگر ابھی آپ نے بیان سنوایا بھی اور بات بھی کی, علیمہ خان کی پارٹی میں کیا پوزیشن ہے؟ چیز یہ ہے کہ عمران خان کے لیے پارٹی ایک لائن لے رہی ہے اور ایک لائن علیمہ خان لے رہی ہیں. یہ پارٹی کو کنفیوز کر رہی ہے اور اسی وجہ سے تحریک انصاف اب تک کوئی مؤثر تحریک نہیں چلا پائی. اب یہ بھی جو رہائی فورس ہے یہ مجھے بظاہر لگ رہا ہے کہ ایک فرسٹریٹڈ یوتھ جو ہے پی ٹی آئی کے اندر اس پہ مشتمل. اب اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ بہت وہ اسٹریٹ موومنٹ والی ڈائریکشن نہیں لگ رہی مجھے, کیونکہ اسٹریٹ موومنٹ تو ایک مختلف چیز ہوتی ہے. اسٹریٹ موومنٹ کے لیے تو تحریک تحفظ آئین ہے. جب تحریک تحفظ آئین ہے تو اس کی سہیل آفریدی صاحب ذرا وضاحت تو کریں کہ یہ رہائی فورس کا مینڈیٹ کیا ہوگا, کیا اسے تحریک انصاف کی لیڈرشپ اون کر رہی ہے. پھر اب علیمہ خان ایک مختلف چیز ہے, تو تحریک انصاف کو یہ طے کرنا ہوگا کہ کسی ایک کشتی پر سوار ہوں. یہ جو صورتحال ہے یہ تحریک انصاف کو بالکل مذہب یہ آپ کے جو کنسرنز ہیں یہ بالکل بہت ویلڈ کنسرنز ہیں. بلکہ کل جو انہوں نے گفتگو کی تھی سہیل آفریدی صاحب نے, انہوں نے کہا عید کے بعد میں خود اس کو لیڈ کروں گا اور کوئی اور فیصلہ نہیں کرے گا, کیونکہ خان صاحب نے ان کو ڈیوٹی دی ہے یوتھ کی. تو آپ کی ایک بات تو بالکل درست ہے, لیکن جھگڑا صاحب یہ رہائی فورس بنانے کی کیا, یعنی ایک تو یہ پیپلز پارٹی کر چکی ہے یہ عمل, لیکن انہوں نے فورس سے پھر کمیٹی میں اس کو کنورٹ کیا تھا, وہ پرامن تھی. یہاں پر ایک شائبہ ہے جو کہ بھی خدشہ ظاہر کیا ہے مظہر صاحب نے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ امن و امان کی صورتحال خراب ہو جائے, یوتھ کو بھڑکایا جائے, ان کو وائلنس کے لیے انسائٹمنٹ کے لیے انسائٹمنٹ ہو. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرف جائے گی اب پاکستان تحریک انصاف؟ نہیں جی, بٹ مجھے ایک دو باتیں صرف کرنے دیں to allow me to put the focus in the right place, پھر میں آپ کے اس سوال کا جواب دیتا ہوں. دیکھیں میرے لیے صرف ایک چیز امپورٹنٹ ہے اور میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کے سارے سپورٹرز کے لیے جو کہ میرے خیال میں بیشتر پاکستانی ہیں, میجورٹی آف پاکستانی, وہ صرف یہ ہے کہ عمران خان جو پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر ہیں ان کو جو ہے ٹرسٹڈ میڈیکل ڈاکٹرز تک ایکسیس دی جائے. میرے خیال میں فیصل سلطان صاحب جو کہ آج بھی شوکت خانم میں سرو کرتے ہیں, اور آپ دیکھ لیں انہوں نے کوئی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ آج تک نہیں دی, 3 سال ہمارے ہیلتھ منسٹر رہے ہیں. یہ صرف ہمارے لیے ضروری نہیں ہے, یہ صرف عمران خان کے لیے بھی ضروری نہیں ہے, تاکہ ان کو بھی ٹرسٹ ہو جو رپورٹس آئی ہیں, جو میں بلیو کرنا چاہتا ہوں. لیکن اس سیٹ آف ایونٹس کے بعد جب حکومت نے عمران خان کا ٹریٹمنٹ ڈسکلوز کرنے میں تاخیر کی, ٹھیک ہے جی, یہ بات ابھی ضروری ہے اور یہ میرے خیال میں حکومت کے لیے بھی ضروری ہے, تاکہ اگر عمران خان کی صحت ایکچولی آن دا مینڈ ہے, بہتر ہے, تاکہ یہ بات کلوز ہو. رائٹ, میں مصدق صاحب سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا دیٹ آئی تھنک یہاں پہ سینٹی شوڈ پریویل. اسی اسپرٹ میں میں آپ کے جو یہ آپ کا جو سوال ہے اس کی میں بات کرتا ہوں. سوال نہیں پیدا ہوتا that there is anything such as, مجھے تو یہ رہائی کمیٹی کا پتہ بھی نہیں تھا, اور نہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو پیپلز پارٹی کی ایک آف شوٹ تھی الذوالفقار. ہاں یہ بات جو مظہر عباس صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جب آپ سارے دروازے لیگل اور پروٹیسٹ کے جو ہے وہ ختم کرتے ہیں نا, کلوز کرتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں سے وہ فرسٹریشن جو ہے وہ ورکرز کی, عام پاکستانیز کی نظر آتی ہے. اور میرے خیال میں یہ بھی ہمارا ایک کلیکٹیو ایم, لیکن واقعی ایک کلیکٹیو ایم ہونا چاہیے کہ اس کے بجائے جو آئین اور قانون کے مطابق راستہ ہے اس پہ ہم جائیں. باقی مجھے 100% کانفیڈنس ہے, باقی مجھے 100% کانفیڈنس ہے کہ نہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے ان کو ایکسپلین کرنا پڑے گا کہ ان کے ذہن میں ویژن کیا ہے, لیکن مجھے 100% کانفیڈنس ہے. مطلب جو تھوڑا بہت میں ان کو جانتا ہوں کہ نہ ان کا خیال ہے, آئی ایم شیور ہی تھنکس کہ کسی طریقے سے دس از ریکوائرڈ ایز اے کیمپیننگ ٹول. اور یہ بھی مجھے 100% پتہ ہے کہ جو پارٹی کی سینئر لیڈرشپ ہے
we will collectively make sure right that there is no step कोई वायलेंस ना हो या ऐसा, लेकिन जाहिर है कि अब इतना कुछ हो चुका है कि अब वो खदशा दिल को धड़का। मैं इसमें मतलब यही बता दूं, वी कंटिन्यू मेन स्ट्रीम टीवी पे मेरे ख्याल में वन साइडेड डायलॉग जो है वो चल रहा होता है। पर देखिए इस सेट ऑफ इवेंट से पहले सोहेल अफरीदी की मीटिंग हुई कोर कमांडर के साथ, उससे पहले प्राइम एपेक्स मिनिस्टर कमेटी हुई, प्राइम मिनिस्टर के साथ हुई, मोहसिन नकवी पेशावर गए। उस स्पिरिट में इतना नहीं करना चाहिए था कि जब पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर की आंख की ट्रीटमेंट का मसला और हुकूमत ने ताखीर कर दी, जो वो डिनाई नहीं कर सकते उसको डिस्क्लोज करने में, और मेरे ख्याल में यहाँ पे ही बैठे इख्तियार वली ने कहा था कि हमने ज़रूरी नहीं समझा बताना, राइट। तो इतना एक गुडविल जेस्चर नहीं हो सकता था कि उनके डॉक्टर्स उनके पास जाएं ताकि ट्रस्ट डेवलप। बिल्कुल मुसद्दिक साहब, आप रिस्पॉन्ड करेंगे कि एक तो ये मिसट्रस्ट है, दूसरा रिहाई फोर्स है, तीसरा अलीमा खान साहिबा कह रही हैं कि ठीक है आप उनको अलशिफा ले जाएं और हम आप जो मतलब डील उन्होंने एक पेशकश की है उसको फ़ायदा उठा सकती है गवर्नमेंट उस डील का। अभी मज़हर अब्बास साहब फरमा रहे थे कि अलीमा खान साहिबा की क्या पोजीशन है पार्टी में। वैसे तो काबिल इज़्ज़त हैं, इमरान खान साहब की बहन हैं और अपनी कैंपेन भी कर रही हैं, लेकिन किसकी हैसियत है, किसकी पोजीशन है, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि पार्टी में आप किस से बात करें। बैरिस्टर गौहर साहब चेयरमैन हैं, कुछ लोगों का ख्याल है, पार्टी के अहदेदारों का ख्याल है कि उनकी कोई हैसियत नहीं है, उनकी कोई पोजीशन नहीं है। अली ज़फ़र साहब मैं समझता हूँ बड़े ठहराव वाले और बुर्दबार आदमी हैं, जिनसे बैठ के बड़े तहम्मुल से बात की जा सकती है, कुछ चीज़ों में सलूशन निकाले जा सकते हैं, और हम जब कमेटीज़ में जाते हैं तो उनके साथ काम करते हैं और बड़ी उनकी पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन होती है। मगर उनकी क्या पोजीशन है कि वो कोई चीज़ नेगोशिएट कर सकें। वो स्पोक्स पर्सन हैं जो इमरान खान साहब की ज़ौजा को गालिबन रिप्रेजेंट करती हैं, पीपल से जो टेलीविज़न पे आती हैं वो बात, यानी निशाल यूसुफजई साहब, यानी आप किसी से बात नहीं कर सकते। एक तो ये है प्रॉब्लम। दूसरे जो जिनसे आपको बात करना है वो सियासी बात नहीं करते। इसकी वजह एक ये है कि शायद उनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। बहुत से लोग हमारे दोस्त जो सियासत कर रहे हैं, हमारे भाई बैठे हैं, ये भी सियासी तरीक़ाकार से आए हैं, सियासत करते हैं, सिर्फ वकील नहीं है, सिर्फ उनका मुकदमा नहीं लड़ते। मगर ऐसे बहुत से हमारे दोस्त हैं जिनके साथ पहले बहुत बात होती थी, मगर अब कुछ समझ नहीं आती कि उनकी पार्टी में क्या पोजीशन है, क्या हैसियत है। तो ये एक प्रॉब्लम है, एक केओस है पार्टी के अंदर, जो कुछ लोगों का ख्याल, आपके प्रोग्राम्स में भी ये बात होती रही कि शायद दानिस्ता तौर पे कोई पार्टी की लीडरशिप को सामने नहीं आने दिया जाता। मैं इस तकरार में नहीं पड़ता, वो पार्टी का अपना अंदरूनी मामला है, वो किस तरह पार्टी चलाते हैं। मगर ये मसला ज़रूर है। अगर मान भी लें कि जो आपने ये चलाया है इस वक्त क्लिप, ये एक अहम क्लिप है, तो अलीमा खान साहिबा के फिर किस क्लिप के ऊपर चलेंगे? सख्त तरीन बातें भी जो हैं उन्हीं ने की हैं, और ये कि जो बात करेगा वो क्या होगा, उसका पार्टी से क्या ताल्लुक़ होगा, जो निगोशिएट करेगा वो किस तरह के लोग हैं, और वो इमरान खान से उनका क्या ताल्लुक़ है। मगर उनकी तो बड़ी सादा सी फरमाइश है कि उनको शिफा में मुंतकिल कर दें। मैं तो किसी एक शख्सियत का अगर आप चाहें, लेकिन आप इन तमाम उनकी आज की बात और को तनाजुर में रखें, उन तमाम बातों की जो पहले कर रही थी, इसी हवाले से कि बैठकर बात करते हैं, तो उस वक्त भी लोग निगोशिएट ही गालिबन करना चाहते होंगे। जो लोग कोशिश कर रहे थे कोई सियासी डायलॉग शुरू हो, जिन्हें कहा जा रहा था कि इनका पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं, जो निगोशिएशन की बात करेगा, जो प्रोटेस्ट ना करने या वायलेंस का तो गालिबन उन्होंने नहीं कहा होगा कभी, मगर जो भी उन्होंने ज़बान इस्तेमाल की काफ़ी सख्त उनकी ज़बान थी, बिलखसूस उन लोगों की तरफ रवैया और ज़बान जो इस हक़ में थे कि बैठकर कोई बात की जाए। तो हो सकता है जी, अच्छी बात है अगर वो बात करने को तैयार है। पास एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है कि आप अचकज़ई साहब के साथ बात करें। जी, अचकज़ई साहब के साथ तो बातचीत है ना, वो जी, वहाँ पे तो गौर तहरीरी तौर पर मौजूद है जी, मगर अचकज़ई साहब के साथ तो रास्ते खुले हैं और कभी बात हो जाती है, कभी बात चल भी जाती है, और मुझे बड़ी उम्मीद है कि अचकज़ई साहब के आने से एक बड़ा ठहराव पैदा होगा और वो पूरा ग्रुप जो है वो शायद सियासी रास्ता भी खोलेंगे। अभी तो कॉन्वर्सेशन यही हो रही है कि हम ताकतवर
لوگ جو اسٹیبلشمنٹ میں ہیں ان کا غالباً نام نہیں لیں گے، مگر ابھی بھی کوئی سیاسی بات تو نہیں ہو رہی، کوئی سیاسی گفتگو تو نہیں شروع ہوئی۔ اب تو خیر عید کے بعد تحریک ہے جو کہ رہائی فورس جو ہے وہ چلائے گی، اب اس کی طرف آ جاتے ہیں، مگر میں آپ سے کہہ ہی رہا ہوں کہ یہ سیاسی راستے دیکھیں، یہ ڈیڈ لاک صرف سیاسی طریقہ کار سے کھلے گا، یہ ڈیڈ لاک گفتگو سے کھلے گا، یہ ڈیڈ لاک میں شکوک برحق بھی ہوں گے اور شکوک ویسے بھی ہوں گے، بٹ یو نیڈ کلیئرٹی کہ کس سے بات کرنی ہے تحریک انصاف۔ سبھی سے کرنا شروع کر دیں تب بھی کوئی حرج نہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں سمجھتا ہوں سیاسی ڈائیلاگ ہوتا رہے تو بات کہیں نہ کہیں نکل ہی جاتی ہے، اچھی ہو جاتی ہے۔ مگر وہ تو پھر دیکھیں نا، پرائم منسٹر کو ملنا تھا، پرائم منسٹر نے تو کسی سے ملاقات نہیں کی، پرائم منسٹر صاحب نے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے وہ کیا گفتگو فلور پہ ہوتی رہی، پرائم منسٹر صاحب نے تو کئی دفعہ 3-4 مرتبہ دعوت دینے کے بعد کہا کہ چلیے اب اسپیکر صاحب سے بات کر لیں، اور اب لیڈر آف دی اپوزیشن اگر آ گئے ہیں تو ان سے بات کیے لیتے ہیں۔ تو ہماری طرف سے ہم نے یہ بات تو ہمیشہ سے کہی ہے اور اسی طرح چل رہی ہے، اور یہ اچھی بات ہے۔ یہ رہائی فورس والی بات جو ہے، جی ضرور ایک سینٹنس دیکھیں، آئی اپریشیٹ کہ آج مصدق صاحب نے جو ہے وہ بھی آئی تھنک ایک سینسیبل اپروچ کیا ہے، لیکن ہم دو چیزوں کو مکس کر رہے ہیں۔ جتنا بھی پولیٹیکل ٹیمپریچر ہو، جب عمران خان کی ہیلتھ کا مسئلہ ہے، ان کی صحت کا مسئلہ ہے، اٹ ڈزنٹ میٹر کہ پی ٹی آئی میں کون کیا کہتا ہے یا نہیں کہتا، یہ حکومت کی رسپانسبلٹی ہے۔ انہوں نے ادا نہیں کی، آپ کے خیال میں 70% وہ کہہ رہے ہیں، جب 5 دن لیٹ جو ہے وہ خبری باہر نکلی کہ ان کو پیمز لے کے گیا تھا، اور جب 3 مہینے عمران خان کو آئسولیٹ کیا گیا تو آپ نے وہ فیڈ بیک چینلز ہی روک دیے نا کہ حکومتی تو لائبلٹی خود کی لے لی۔ یہ سیپریٹ چیز ہے۔ آج بھی ان کو ڈاکٹر سے ملوانا، اپنے ڈاکٹر سے ملوانا، مگر اب یہ دونوں چیزیں کنیکٹ ہو گئی ہیں نا۔ یہ آئی ایم سوری، دیکھیں آسما، جب اسی سے ڈیل کی خبر شروع ہوئی، اسی سے بات چیت، جب میں حکومت کی کسٹڈی میں ہوں تو دین ان کی ذمہ داری، ان کی 100 نہیں 1000% ذمہ داری ہے۔ بالکل ایک چھوٹی سی میں بریک لیتی ہوں، بریک کے بعد اس پہ پھر بات شروع کہاں سے ہوگی، اب اگر ہوگی، اور اب تو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب تو کوئی مطلب چانس ہی نہیں ہے کہ کوئی گفتگو بھی ہوگی۔ کیوں وہ کہہ رہے ہیں، کیسے دروازے بند ہو گئے ہیں، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات ہو رہی ہے کہ کیا ڈیل ہوئی کیا نہیں ہوئی۔ میں کوئکلی بات کروں، مظہر صاحب آپ کی طرف آؤں۔ ایک تو یہ بتائے گا کہ جو ڈیل کی اب پیشکش ہے، جو کہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہوئی اور بات چیت ہوئی، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس میں رہے کہ انقلاب آ رہا ہے، لوگ آ رہے ہیں، اس لیے وہ کامیاب نہیں ہوئی، انہوں نے اپنی ریزنز دی ہیں، مگر خان صاحب بہرحال ڈیل پہ آ تو نہیں رہے۔ تو پھر کیا لگتا ہے آپ کو، رہائی فورس بنے گی، یہ کیا کر لے گی؟ پہلی چیز تو یہ کہ جو گورنمنٹ نے جس طریقے سے سارے معاملے کو ہینڈل کیا وہ بہت ڈسٹربنگ ہے، اور اس میں پھر زرداری صاحب نے اپنا ایک بیان ان کو جو بالکل میرے نقطہ نظر سے غیر ضروری تھا وہ دینے کی، کیونکہ آفٹر آل یہ سارے لوگ خود جیل جا چکے ہیں، ان سارے لوگوں کو خود اندازہ ہے، تو اگر کوئی دوسرا یعنی آپ کا اوپوننٹ خاص طور پہ وہ جیل میں ہو تو کم سے کم ایسے بیانات کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ مطلب اس میں کیا قباحت تھی اگر ڈاکٹر فیصل کو پہلے دن بلا کے عمران خان کو دکھا دیا جاتا، کیا تھا اس میں؟ مجھے کوئی ایک منطق بتا دیں۔ جو چیز آپ نے پمز میں جا کے دی وہی شاید ہو سکتا ہے ڈاکٹر فیصل بھی ریکمینڈ کر دیتے۔ یہ جو 4-5 دن اور اس کے بعد بھی ایک پوری ایک کنٹروورسی، دیکھیں نواز شریف صاحب کے معالج ان کے ساتھ رہتے تھے، یعنی ساتھ رہنے سے مراد یہ کہ جب ان کی طبیعت خراب ہوتی تھی، بھٹو صاحب کے زمانے میں ڈاکٹر نیازی جب ان کے دانت کا مسئلہ ہوتا تھا تو بلا لیا جاتا تھا۔ یہ ایک بہت ہی نارمل سا کورس ہوتا ہے، اور اس میں ظاہر ہے آفٹر آل گورنمنٹ کی اس پہ نگاہ ہوتی ہے کہ وہاں کوئی پولیٹیکل، اب میں آپ کو اگر یہ بتاؤں کہ ڈاکٹر نیازی کی وزٹ کی وجہ سے شاید if I am assassinated میں کچھ تھوڑا سا کنٹریبیوشن ان کا بھی تھا، لیکن خیر اس وقت یہ بحث نہیں ہے۔ اصل چیز یہی ہے کہ ایک ان کی آئے کا مسئلہ تھا، اور جب آپ نے چیزوں کو چھپایا تو پھر ہر طرح کی خبریں آنے لگیں، ہر طرح کی، وہ جو کہ ہوتا ہے جب بھی آپ انفارمیشن کل کرتے ہیں تو اٹ آلویز لیڈ ٹو مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن۔ تو اچھا تھا، میرا خیال ہے گورنمنٹ، آئی ڈونٹ نو یہ بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن میرے خیال میں تو یہ بہت سمپل سی چیز تھی کہ ان کی آنکھ میں تکلیف تھی، آپ
وہ چاہتے تھے کہ ان کا جو اس پہ پرسنل ڈاکٹر ہے ان کے جو معالج ہیں وہ دیکھ لیں، بلا لیا جاتا اور دیکھ لیتے اس میں، وہ سجیسٹ کر دیتے اس حوالے سے، تو یہ ایشو پولیٹیکل بنتا ہی نہیں۔ ٹھیک، اچھا مصدق صاحب آپ دونوں نے یہی سوال پوچھا ہے، یہی کہ بھئی یہ اتنا بڑا ایشو بن کیسے گیا، نہیں بننا چاہیے تھا، اور آگے وے فارورڈ کیا ہے؟ یعنی ملاقات نہیں ہے، چانس کوئی نہیں ہے جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں، عطا تارڑ صاحب نے کہا ڈیل نہیں ہو رہی، وہ کہہ رہے ہیں ڈیل ہو رہی تھی، تو کیا دونوں طرف اختلاف ہے؟ ادھر بھی ہے تو آپ کے ہاں بھی اختلاف موجود ہے؟ دیکھیے میں ایک تو یہ ہے کہ بہترین ان کو جو بھی رولز ہیں ان کے مطابق، بلکہ اگر کوئی ریلیکسیشن کی بھی ضرورت پڑے تو ان کو بہترین علاج ملنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہمیں جو انفارمیشن فراہم کی گئی ہے اس میں یہ نہیں کہ ان کے علاج میں کوتاہی ہوئی ہے، ہاں البتہ ڈسکلوجر جو ہے اس میں ڈیلے ہوا، جیسے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ان کے فیملی کو بتا دیتے یا ڈاکٹر کو بلا لیتے تو شاید آسانی پیدا ہو جاتی۔ وہ بعض مرتبہ جیل رولز جو ہیں آڑے آ جاتے ہیں، بعض مرتبہ ریلیکس بھی ہو جاتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ تفریق کرنی ضروری ہے کہ ان کے ٹریٹمنٹ میں کوتاہی نہیں، کم از کم ہمیں جو انفارمیشن مل رہی، جب کوئی میڈیکل انفارمیشن سامنے آئے گی تو اس سے پتہ چلے گا۔ ابھی وہ جو کورٹ کے وہ تھے، دوست بن کر گئے تھے ملنے کے لیے، وکیل صاحب، فرینڈ آف کورٹ، جی فرینڈ آف کورٹ بن کر گئے تھے، اب انہوں نے جو تفصیلات دی ہیں، بھئی وہاں پہ کوئی ڈاکٹر واکٹر تو تھا نہیں، تو وہ جس پریسیجن کے ساتھ 6x6 سائٹ کہہ رہے تھے اور جو کلینکل جو ایلیمنٹس تھے، میری دعا ہے وہ ٹھیک نہ ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ خان صاحب صحت سے رہیں۔ جنرل ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے تصدیق کر دی کہ ان کی آنکھ جو ہے وہ بہتر ہے بہت پہلے سے۔ نہیں، مگر اس کے علاوہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو رپورٹس آ رہی ہیں سامنے کہ آنکھ ختم ہو گئی، صرف یعنی 20% یا جو بھی نمبر تھا، مجھے نمبر 85% کہا تھا، پھر وہ 85% ختم ہو گئی، پھر وہ واپس تو نہیں آ جاتی ایک دم، لیکن بہرحال اللہ ان کو صحت یاب کرے، ان کو جتنی بھی ضرورت ہے، طبی مدد کی ضرورت ہے، انٹرونشنز کی ضرورت ہے، وہ ان کو ہر صورت ملنی چاہیے۔ اور میرے خیال میں یہ ڈسکلوجرز جو ہیں ان کو 2-4 دن بعد کیا اور 2-4 دن پہلے کیا ساتھ کے ساتھ لے کر چلیں تو کوئی شکوک و شبہات جو ہیں وہ کم ہوتے ہیں، اس میں پولرائزیشن بھی کم ہوتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے یہ تمام گفتگو رہائی فورس کے حوالے سے ہو رہی ہے، اور جو آپ بھی بار بار سوال پوچھ رہی ہیں کہ اس کی نوعیت کیا ہوگی، کیا پیپلز پارٹی والی ہوگی، اور ہمارے دوست بھی بڑے اچھے سے انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی الذوالفقار والا ایلیمنٹ نہیں ہے، میں یقین سے کہہ رہا ہوں، اور یہ بڑی اچھی بات ہے، اور یہ بالخصوص اس لیے بھی اچھی بات ہے کہ اس سے پہلے وہ 9 مئی والے عوامل ہو چکے ہیں، چاہے ہم آپس میں نہ ہی کنسنسس کریں، مگر بہرحال کچھ نقصان ہوا، اس کے بعد کی جو جلسہ جلوس ہوا اس میں بھی نقصان ہوا، تو پولرائزیشن بھی موجود ہے، ایک دوسرے کے متعلق شکوک و شبہات بھی موجود ہیں۔ راستہ میں نے وہی کہا کہ کچھ تھوڑا سا برنکمین شپ سے ہٹنا پڑے گا، ابھی بھی بہت سی مشکلات جو ہمارے آڑے آتی ہیں کسی ریشنل ڈسکورس میں، اس میں بہت بڑا ایلیمنٹ برنکمین شپ کا ہے، اور وہ توڑے گا کون، پہلے آنکھ جھپکے گا کون، یہ اصلہ تو یہ ہوتا ہے۔ لیکن اچکزئی صاحب آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اختیار دے دیا، کیا کوئی وہ فیصلہ سازی کی اس وقت پوزیشن میں ہے، اور کیا گارنٹی ہے کہ وہ کوئی فیصلہ کریں اور تحریک انصاف ان کے ساتھ کھڑی ہو؟ ابھی تک تو تحریک انصاف جتنے فیصلے ہیں وہ ان کے پیچھے کھڑی نظر نہیں آئی۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، دیکھیں 3-4 سال میں اتنا کچھ ہو گیا ہے کہ وہ جو مسٹرسٹ ہے نا، چونکہ اتنی بڑی پارٹی ہے، اتنی براڈ بیس آف سپورٹ ہے، وہ ہے بھی ڈی سینٹرلائزڈ، تو وہ واقعی ان اے وے وہ فریگمنٹ ہو گئی، انٹرنلی بھی ٹرسٹ کے ایشوز بن جاتے ہیں، وہ ہیں وی ٹرائنگ ٹو سالو دیم، ویل ٹرائی ٹو سالو دیم، لیکن فار ایگزامپل مصدق صاحب نے بات کی، اور اچھا ہے کہ انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ وہ ڈسکلوزر اگر ٹائم پہ ہوتا، یا اگر عمران خان کے ڈاکٹر ٹائم پہ جاتے تو یہ کرائسس بنتا ہی نہیں نا۔ اور وہ لوگ میری طرح جو سمجھنا چاہتے ہیں کہ حکومت اپنی ڈیوٹی آف کیئر کسی بھی پرزنر کے ساتھ ان کے جتنے بھی خراب تعلقات ہوں وہ اپنی ڈیوٹی آف کیئر نبھائے گی، I would be able to defend that. I can't defend that جب 5 دن حکومت خود کہتی گئی کہ کوئی نہیں گیا۔ آگے جانے کا راستہ کیا ہے؟ دیکھیں نمبر 1 یہی
लेट इमरान खान सी हिज फिजिशियंस, और उनकी फैमिली सख्त बात कर रही है या सख्त बात नहीं कर रही, लेट द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान गो टू हॉस्पिटल, या तो बता दें कि जो बाकी फिलहाल लिविंग प्राइम मिनिस्टर्स और प्रेसिडेंट्स अभी सिर्फ ये एक डिमांड है, डिमांड भी मैं नहीं कह रहा, आई थिंक द गवर्नमेंट शुड डू दिस रिगार्डलेस ऑफ डिमांड, ताकि वो ब्रिज बनना शुरू हो जाए। लेकिन उनका इलाज तो हो रहा है, इसलिए उसके ऊपर भी आप देखिए फैमिली ने कह दिया, हाँ, फैमिली डिमांड कर रही है, मगर तो मेरे ख्याल में करना बहुत चाहिए शुक्रिया, ताकि चीज़ें स्टेबलाइज हो। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच नाजरीन। अब ये मामला किस हद तक आगे जाएगा, हुकूमत को भी इस पे फैसला करना है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी, क्योंकि सारे हथियार उन्होंने भी आजमा लिए हैं और इधर से भी आजमाए जा चुके हैं। अब एक आखिरी हथियार है और वो है गुफ्तगू का, वो कब शुरू होगी? गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।